बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फरासत, आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल फोर टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। फ्रांस के सुपरमार्केट में आईएस से मुतासर शख्स का हमला, दो हलाक, हुकूमत ने दहशतगर्द कार्रवाई करार दिया। यमन जंग का फौरी सियासी हल निकालें, मोहम्मद बिन सलमान को जेम्स मार्टिस का मशवरा, आदिल अल जुबैर ने कहा सियासी अमल शुरू करेंगे। मोहम्मद बिन सलमान का अमेरिका में पहला खिताब, कहा अमेरिका सऊदी ताल्लुकात मिडल ईस्ट की सिक्योरिटी के लिए जरूरी हैं, दोनों मुल्कों के बीच हथियारों की सप्लाई के लिए $1 बिलियन का समझौता। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर बमबारी का मशवरा देने वाले जॉन बोल्टन को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मुकर्रर कर दिया। व्हाइट हेलमेट्स ने सीरिया की फौज पर लगाया गैस अटैक का इल्जाम, गौता से मिलिटेंट्स की वापसी का सिलसिला जारी। रशिया अफगानिस्तान में तालिबान की मदद कर रहा है, अमरीका ने लगाया इल्जाम। दिल्ली हाई कोर्ट ने दी आम आदमी पार्टी को राहत, 20 एमएलए की नाअहली बर्खास्त। पार्लियामेंट जुमे को भी ठप रही, कांग्रेस हुकूमत के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश करेगी। हेडलाइंस आपने देखिए, खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमेरिका के वजीर दिफा जेम्स मार्टिस ने सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से कहा है कि वो यमन में 3 साल से जारी तबाहकुन जंग का फौरी कोई सियासी हल निकालें। इस जंग में अब तक हजारों लोग मारे जा चुके हैं और मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर तहस नहस हो गया है। जेम्स मार्टिस ने जुमेरात को पेंटागन में मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करते हुए ये बात कही। अमरीका के वजीर दिफा ने बिन सलमान से, जो सऊदी अरब के वजीर दिफा भी हैं, कहा कि जैसा कि आपने मंगल को सदर डोनाल्ड ट्रंप से बात की, हमें यमन में जंगी का पुरअमन हल तलाश करने की कोशिशें करनी चाहिए और हम इस सिलसिले में आपके साथ खड़े हैं। जेम्स मार्टिस ने कहा कि हम इस जंग को खत्म करना चाहते हैं, हम यमन के अवाम की भलाई के लिए ये जंग खत्म करना चाहते हैं और अरब मुल्कों की सिक्योरिटी के लिए भी ये अच्छी बात है। इस मौके पर सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस ने ट्रांसलेटर की मदद से बात करते हुए जेम्स मार्टिस से कहा कि पेंटागन और सऊदी अरब के दरमियान तआवुन हालिया अरसे में काफी बेहतर हुआ है। हाल ही में यमन जंग में अमरीका का साथ खत्म करने के लिए सेनेट में करारदाद पेश की गई थी, लेकिन इस करारदाद को रद्द कर दिया गया था। इंसानी हकूक की तंजीमों ने फ्रांस के सदर एमैनुअल मैक्रोन से कहा कि वो सऊदी अरब और यूएई को हथियार बेचने का सिलसिला फौरी खत्म करें, इसके लिए सदर को 2 महीनों का वक्त दिया गया है। इन तंजीमों ने कहा कि अगर सऊदी अरब और यूएई को हथियार एक्सपोर्ट करना बंद नहीं किया गया तो वो कानूनी कार्रवाई करेंगी। इन तंजीमों का कहना है कि हथियारों का इस्तेमाल यमन में तबाहकुन जंग के लिए किया जा रहा है। सऊदी अरब के वजीर खाजा आदिल अल जुबैर ने कहा कि यमन बहरान सिर्फ सियासी अमल के जरिए हल किया जा सकता है। वाशिंगटन के ब्रुकिंस इंस्टीट्यूट में खताब करते हुए आदिल अल जुबैर ने कहा कि यमन जंग सऊदी अरब पर थोपी गई और ये सऊदी अरब की पसंद की जंग नहीं है। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब ईरानी इंकलाब के बाद से खित्ते में ईरान की दखल अंदाजियों से निमट रहा है। उन्होंने कहा कि ईरान खित्ते में एक खतरा है और वो दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का जरिया है। आदिल अल जुबैर ने कहा कि सऊदी अरब ईरान से निमटने के लिए अमरीका के साथ मिलकर काम कर रहा है। उन्होंने ईरान पर अलहूसियों की मदद का इल्जाम लगाया और कहा कि अलहूसियों को बैलिस्टिक मिसाइल देने के लिए ईरान को जवाबदेह बनाना चाहिए। आदिल अल जुबैर ने कहा कि अलहूसियों ने यमन की जायज हुकूमत के खिलाफ बगावत की है जिसे पूरी दुनिया मानती थी। आदिल अल जुबैर ने कहा कि ईरान न्यूक्लियर डील पर दोबारा गौर होना चाहिए। उन्होंने कहा कि ईरान न्यूक्लियर डील से ईरान के बारे में तमाम मसाइल हल नहीं किए जा सके। आदिल अल जुबैर ने सीरिया जंग खत्म होने में नाकामी के लिए भी ईरान को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि ईरान की दखलंदाजी और शिया लश्करों की वजह से में सियासी अमल के जरिए हल नहीं निकाला जा सक रहा है। सऊदी अरब के वजीर खाजा ने कहा कि सीरिया के सानहे से लाखों सीरियंस मुतासर हुए हैं और सियासी तब्दीली के जरिए ही इन मसाइल को हल किया जा सकता है। आदिल अल जुबैर ने फलस्तीन और इसराइल के दरमियान मसाइल को पुरअमन तौर पर हल करने की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि इस मसले को 2002 की अरब अमन पहल के मुताबिक हल करना चाहिए।
سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے امریکہ میں اپنا پہلا خطاب کیا. انہوں نے واشنگٹن میں امریکہ سعودی عرب پارٹنرشپ کے بارے میں ایک ڈنر میٹنگ میں یہ خطاب کیا. اس ڈنر کا اہتمام سعودی عرب کے سفارت خانے نے کیا تھا. کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے کہا کہ سعودیوں اور امریکیوں نے ایک دوسرے کو ٹریننگ دی ہے اور ایک دوسرے کے خطروں کا مل کر مقابلہ کیا ہے اور مشترکہ مفادات کی حفاظت کی ہے. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات مڈل ایسٹ میں سیکیورٹی کے لیے بہت ضروری ہیں اور ہم ایک بہتر مستقبل کے لیے آپ کی تائید کے شکر گزار ہیں. کراؤن پرنس منگل کو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کر چکے ہیں. اس موقع پر کئی سمجھوتوں پر دستخط کیے گئے جن میں ہتھیاروں کی خریدی کے سمجھوتے بھی شامل ہیں. کراؤن پرنس نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بھروسے اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ پر ٹکے ہیں. اس موقع پر امریکہ میں سعودی عرب کے سفیر خالد بن سلمان نے کہا کہ امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات خطے میں امن و استحکام کی طاقت اور ذریعہ ہیں. ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ امریکہ نے باقاعدہ طور پر سعودی عرب کو $1 بلین سے زیادہ کے ہتھیاروں کی بکری کو منظوری دے دیا. حالانکہ انسانی حقوق کی تنظیمیں ایسے سمجھوتوں پر کافی اعتراض کر رہی ہیں. امریکہ نے اینٹی ٹینک میزائلز کے لیے $670 ملین، ہیلی کاپٹر مینٹیننس کے لیے $106 ملین اور فوجی گاڑیوں کے لیے $300 ملین کی ڈیلز کو منظوری دی. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر HR میک ماسٹر کو ہٹا دیا ہے اور ان کی جگہ یونائیٹڈ نیشنز میں امریکہ کے سابق سفیر جان بولٹن کو مقرر کیا ہے. وہ فوجی معاملات میں کافی سخت نظریات کے لیے جانے جاتے ہیں. ٹرمپ کے صدر بننے کے بعد نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے طور پر یہ تیسرا تقرر ہے. اس دوران جان بولٹن نے کہا کہ انہوں نے اب تک جو بیانات دیے ہیں وہ ان کی ذاتی رائے تھی. اصل بات یہ ہے کہ صدر کیا کہتے ہیں اور میں انہیں کیا مشورہ دیتا ہوں. بولٹن نے اس سے پہلے ایران، نارتھ کوریا اور رشیا پر بمباری کرنے کا مشورہ دیا تھا. بات کرتے ہیں سیریا کی. غوطہ میں سرکاری فوج کے حملے جاری ہیں. بتایا گیا کہ ایک تازہ حملے میں کم سے کم 37 لوگ ہلاک ہو گئے اور 80 زخمی ہو گئے. امدادی کارکنوں کے حوالے سے ایک رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا. وائٹ ہیلمٹس تنظیم نے جو مغربی ملکوں کی طرف سے کام کرتی ہے بتایا کہ اس حملے کے بعد کئی لوگ جل کر ہلاک ہو گئے. وائٹ ہیلمٹس نے الزام لگایا کہ ان حملوں میں ایک گیس کا استعمال کیا گیا. اربین شہر اس حملے سے متاثر ہوا. وائٹ ہیلمٹس کے کارکن کے حوالے سے الجزیرہ نے بتایا کہ جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات اربین شہر میں ایک انڈر گراؤنڈ سرنگ پر یہ حملہ کیا گیا. وہاں 125 لوگ چھپے ہوئے تھے. زخمیوں کا ابھی علاج کیا جا رہا ہے. وائٹ ہیلمٹس کے نمائندوں نے بتایا کہ مرنے والوں کی تعداد اور زیادہ بھی ہو سکتی ہے. غوطہ سے بیرونی ملکوں کی تائید رکھنے والے ملٹنٹس کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے. انہوں نے سیریا کی بشار الاسد حکومت کے ساتھ ایک سمجھوتا کر لیا ہے. سیریا کی سرکاری نیوز ایجنسی سانا نے بتایا کہ کئی گاڑیوں اور بسوں کے ذریعے یہ لوگ حراستہ سے باہر نکل رہے ہیں. سیریا کی ریڈ کرسنٹ تنظیم اس منصوبے پر عملاوری کی نگرانی کر رہی ہے. حکومت اور ملٹنٹس کے درمیان 1500 ملٹنٹس اور ان کے 6000 سے زیادہ گھر والوں کی واپسی کے لیے ایک ڈیل ہوئی ہے. یہ لوگ الگ الگ بیچز میں روانہ ہو رہے ہیں اور ادلیب جا رہے ہیں. ایک نیوز ایجنسی نے بتایا کہ اب تک 547 لوگ روانہ ہو چکے ہیں جن میں 88 ملٹنٹس شامل ہیں. سیریا کے دوما سے بھی حملوں کی خبریں مل رہی ہیں. انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس واچ نے کہا کہ ترکی کی فوج نے سیریا کے کئی شہریوں کو زبردستی واپس بھیج دیا. انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم نے جمعرات کو بتایا کہ دسمبر سے ایسے حالات دیکھے جا رہے ہیں. حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ فلسطینی وزیراعظم رامی حمداللہ کے قافلے پر حملے کا مقصد سیاسی بحران پیدا کرنا تھا. اس حملے کے ذمہ داروں کے خلاف ایک آپریشن کے دوران ہلاک سپاہیوں کے جنازے کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ یہ حملہ ایک حساس وقت پر کیا گیا جب فلسطینی اتحاد کی کوششیں ہو رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ اس حملے کا مقصد فلسطینی عہدیداروں کو ہلاک کرنا نہیں تھا بلکہ سیاسی ہلچل پیدا کرنا تھا. اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ حماس کے عہدیدار اس جرم کے پیچھے کی سازش کو بے نقاب کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. انہوں نے حملے کے ذمہ داروں کے خلاف آپریشن میں حصہ لینے والے حماس کے کارکنوں کو مبارکباد دی. اس آپریشن کے دوران غزہ حملے کے سلسلے میں ایک شخص کو گرفتار کیا گیا. فلسطینی عہدیداروں نے کہا کہ اس حملے کی تحقیقات میں اہم کامیابی حاصل ہوئی ہے. ایجپٹ نے غزہ سرحد 2 دنوں کے لیے کھول دی ہے. فلسطینی عہدیداروں نے یہ بات بتائی. اس سال تیسری مرتبہ غزہ سرحد پر واقع رفح کراسنگ کو کھولا گیا ہے. ہفتے کو بھی رفح کراسنگ کھلی رہے گی تاکہ انسانی معاملات سے نمٹا جا سکے. غزہ پچھلے 12 سال سے اسرائیل کی ناکہ بندی میں ہے. اسرائیل سے افریقیوں کو نکالنے کی تل ابیب کی پالیسیوں کے درمیان ایک سرکاری یہودی عالم نے کالے لوگوں کو بندر قرار دیا. ان کے اس بیان کا ویڈیو فوٹیج سامنے آیا ہے جس میں ربائی آئزاک یوسف نے عبرانی زبان میں یہ لفظ استعمال کیا. اس دوران انسانی حقوق کی تنظیموں نے اس ریمارک کو ناقابل قبول قرار دیا. اس یہودی عالم نے پہلی مرتبہ کوئی متنازع تبصرہ نہیں کیا ہے. پچھلے سال مئی میں انہوں نے سیکولر عورتوں کے بارے میں کہا تھا کہ ان کا رویہ جانوروں جیسا ہے. دنیا بھر سے میں وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا ساتھ بنا رہے گا.
ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے, میں شجیع الافراز. اس خبرنامے میں ہم آپ کی لاتے ہیں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں. آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار. فرانس کے سپر مارکیٹ میں آئی ایس سے متاثرہ شخص کا حملہ, دو ہلاک, حکومت نے دہشت گرد کارروائی قرار دیا. یمن جنگ کا فوری سیاسی حل نکالیں, محمد بن سلمان کو جیمز مارٹس کا مشورہ. عادل الجبیر نے کہا سیاسی عمل شروع کریں گے. محمد بن سلمان کا امریکہ میں پہلا خطاب, کہا امریکہ سعودی تعلقات مڈل ایسٹ کی سیکیورٹی کے لیے ضروری ہیں. دونوں ملکوں کے بیچ ہتھیاروں کی سپلائی کے لیے $1 بلین کا سمجھوتا. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر بمباری کا مشورہ دینے والے جان بولٹن کو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر مقرر کر دیا. وائٹ ہیلمٹس نے سیریا کی فوج پر لگایا گیس اٹیک کا الزام, غوطہ سے ملٹنٹس کی واپسی کا سلسلہ جاری. رشیا افغانستان میں طالبان کی مدد کر رہا ہے, امریکہ نے لگایا الزام. دہلی ہائی کورٹ نے دی عام آدمی پارٹی کو راحت, 20 MLAs کی نااہلی برخاست. پارلیمنٹ جمعے کو بھی ٹھپ رہی, کانگریس حکومت کے خلاف نو کانفیڈنس موشن پیش کرے گی. جاری رکھتے ہیں انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو. فرانس سے ایک اہم خبر آ رہی ہے. فرانس کے ایک سپر مارکیٹ میں ایک حملہ ہوا ہے جس کے دوران کم سے کم 2 لوگ ہلاک اور 12 زخمی ہو گئے ہیں اور بعض لوگوں کو بندھک بنا لیا گیا ہے. عہدیداروں نے بتایا کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ ہو سکتا ہے. یہ واقعہ جمعے کی صبح فرانس کے شہر تربیس میں پیش آیا. ایک مقامی عہدیدار نے بتایا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حملہ آور ISIS سے متاثر ہے. فرانس کے وزیر داخلہ گیرارڈ کولونگ نے کہا کہ سیکیورٹی عہدیداروں نے انہیں اس واقعے کے بارے میں بریفنگ دی ہے اور علاقے کو گھیر لیا ہے. فرانس میں حالیہ برسوں میں دہشت گردی کے کئی واقعات پیش آئے. 2015 میں پیرس میں زبردست حملہ کیا گیا تھا. صدر ایمینوئل میکرون بروسلز کے دورے پر ہیں جہاں سے وہ صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں. سمجھا جاتا ہے کہ حملہ آور ایک ہی ہے. پولیس کی ٹیمیں فوری مقام پر پہنچ گئی. خبروں میں کہا گیا کہ حملہ آور نے اپنے آپ کو IS کا سپاہی بتایا ہے. ایک خبر میں کہا گیا کہ سپر مارکیٹ میں کم سے کم 8 لوگوں کو پکڑ کر رکھا گیا ہے. بعض خبروں میں کہا گیا کہ IS ملٹنٹ نے سپر مارکیٹ میں کام کرنے والے ایک قصائی اور ایک خریدار کو گولی مار کر ہلاک کر دیا. بتایا گیا کہ اس واقعے کے دوران 20 لوگوں کو بچایا گیا. یہ ایک مشہور سپر مارکیٹ ہے جو برطانیہ کے لوگوں اور چھٹیاں منانے والوں میں کافی مقبول ہے. چشمدید گواہوں کے حوالے سے کہا گیا کہ حملہ آور کہہ رہا تھا کہ تم لوگ سیریا میں بمباری کر رہے ہو, تم لوگ مرو گے. اس نے یہ بھی کہا کہ وہ اسلامک اسٹیٹ کا سپاہی ہے. حملہ شروع ہونے کے تقریباً 1 گھنٹے کے بعد 20 لوگوں کو بچایا جا سکا. بتایا گیا کہ ایک پولیس آفیسر سپر مارکیٹ کے اندر اس بندوق بردار کے ساتھ ہے. اس دہشت گرد کے پاس گرینیڈ بھی پایا گیا. اس کی عمر 30 سال سے کچھ زیادہ بتائی گئی ہے لیکن اب تک اس کی پہچان نہیں کی گئی ہے. شہر کے میئر نے تصدیق کی کہ ایک قصائی اور ایک خریدار ہلاک ہوئے. سپر مارکیٹ میں پیش آنے والے اس واقعے سے کچھ دیر پہلے ایک پولیس والے کو گولی مار کر زخمی کر دیا گیا جب وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ جاگنگ کر رہا تھا. پولیس والے کو گولی مارنے کا واقعہ سپر مارکیٹ سے 15 منٹ کی دوری پر پیش آیا. اس حملے کے بعد سپر مارکیٹ سے آنن فانن کئی لوگ باہر نکل گئے. وزیر اعظم ایڈورڈ فلپ نے کہا کہ صورتحال بہت نازک ہے اور تمام اشارے بتاتے ہیں کہ یہ دہشت گرد حملہ ہے. مقامی پولیس چیف نے بتایا کہ علاقے میں سینکڑوں پولیس والوں کو تعینات کر دیا گیا ہے اور سپر مارکیٹ کو گھیر لیا گیا ہے. 2015 کے پیرس حملے میں 130 لوگ ہوئے تھے جس کے بعد فرانس میں ایمرجنسی لگا دی گئی تھی. حال ہی میں یہ ایمرجنسی برخاست کی گئی. بتایا گیا کہ سیکیورٹی فورسز ایک بڑا آپریشن کر رہی ہیں. فوری طور پر معلوم نہیں ہو سکا کہ کیا سپر مارکیٹ پر حملے اور پولیس والے کو گولی مارنے کے واقعے کا ایک دوسرے سے تعلق ہے. تربیس ایک خوبصورت اور تفریحی شہر جہاں کی آبادی صرف 5,000 ہے. سپر مارکیٹ پر حملہ دن کے 11:30 بجے کے آس پاس شروع ہوا جس کے بعد گولیوں کی آوازیں گونجنے لگیں. بتایا گیا کہ حملہ آور نے مطالبہ کیا کہ پیرس حملے کے ملزم صالح عبدالسلام کو رہا کیا جائے. چشمدید گواہوں نے بتایا کہ حملہ آور نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور عمارت کے اندر داخل ہوا. وزیر داخلہ فوری مقام پر پہنچ گئے.
इस दौरान बर्तानिया में भी एक शॉपिंग सेंटर के बाहर एक लावारिस गाड़ी से सनसनी पैदा हो गई है। लंदन में अहदेदारों ने बताया कि वो तहकीकात कर रहे हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी फौजों के चीफ ने कहा कि रशिया तालिबान की मदद कर रहा है और तालिबान को हथियार दे रहा है। जनरल जॉन निकोलसन ने बीबीसी से बातचीत करते हुए कहा कि रशिया ताजिकिस्तान के रास्ते से हथियारों की स्मगलिंग कर रहा है। रशिया ने इससे पहले भी ऐसे इल्जाम को रद्द कर दिया था। दिल्ली हाईकोर्ट ने आम आदमी पार्टी के 20 अरकान असेंबली को राहत देते हुए ऑफिस ऑफ प्रॉफिट केस में उनकी नाअहली को बर्खास्त कर दिया है। जस्टिस संजीव खन्ना और चंद्रशेखर की बेंच ने इस बुनियाद पर यह फैसला दिया कि इन अरकान असेंबली को अपनी बात रखने का मौका नहीं दिया गया। अब यह मामला फिर से इलेक्शन कमीशन में जाएगा। इस दौरान दिल्ली के चीफ मिनिस्टर और आम आदमी पार्टी के नेशनल कन्वीनर अरविंद केजरीवाल ने कहा कि सच की जीत हुई है। बाद में उन्होंने अपने मकान पर भी सरकार ने असेंबली से मुलाकात की। इस दौरान कांग्रेस लीडर अजय माकन ने कहा कि आम आदमी पार्टी यह जश्न वक्त से पहले मना रही है क्योंकि ये एक आरजी राहत है। इलेक्शन कमीशन अब इस मामले की फिर से सुनवाई करेगा। पार्लियामेंट में जुमे को भी गड़बड़ की वजह से कार्रवाई नहीं हो सकी। लोकसभा और राज्यसभा को 15वें दिन भी शोरगुल की वजह से दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया गया। चंद मिनट बाद ही दोनों ऐवानों को मुलतवी किया गया। इससे पहले पार्लियामेंट में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को खिराज अकीदत पेश किया गया जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई के दौरान अपनी जानों का नजराना पेश किया था। इस दौरान कांग्रेस पार्टी पार्लियामेंट में अगले हफ्ते वजीर आजम नरेंद्र मोदी की हुकूमत के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश करेगी। ये करारदाद कांग्रेस के लीडर ऑफ अपोजिशन मल्लिकार्जुन खड़गे पेश करेंगे। कांग्रेस के अहदेदारों के हवाले से एक रिपोर्ट में ये बात कही गई। कश्मीर में अलहदगी पसंद लीडर आसिया अंद्राबी ने पाकिस्तान के कौमी दिन के मौके पर पाकिस्तान का कौमी झंडा लहराया। इस मौके पर उन्होंने सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया। आसिया अंद्राबी दुख्तराना मिल्लत तंजीम की लीडर हैं। उन्होंने पाकिस्तान का कौमी तराना गाया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बरसगीर या सब कॉन्टिनेंट में रहने वाले तमाम मुसलमान पाकिस्तानी हैं। इस दौरान दिल्ली में पाकिस्तान के हाई कमीशन में पाकिस्तान डे तकरीब मनाई गई। इस तकरीब में हिस्सा लेने के लिए पाकिस्तान के हाई कमीशन इस्लामाबाद से वापस आ गए जिन्हें हाल ही में पाकिस्तान की हुकूमत ने सफारतकारों की हरासानी के मामले में सलाह मशवरे के लिए बुलाया था। 1940 में लाहौर में करारदाद पाकिस्तान मंजूर होने की याद में ये दिन मनाया जाता है। पाकिस्तान डे के मौके पर इस्लामाबाद में परेड निकाली गई। इस मौके पर पाकिस्तान की फौजी ताकत का मुजाहरा किया गया। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। फ्रांस के सुपरमार्केट में आईएस से मुतासर शख्स का हमला, दो हलाक, हुकूमत ने दहशतगर्द कार्रवाई करार दिया। यमन जंग का फौरी सियासी हल निकालें, मोहम्मद बिन सलमान को जेम्स मार्टिस का मशवरा, आदिल अल जुबैर ने कहा सियासी अमल शुरू करेंगे। मोहम्मद बिन सलमान का अमेरिका में पहला खिताब, कहा अमेरिका सऊदी ताल्लुकात मिडल ईस्ट की सिक्योरिटी के लिए जरूरी हैं। दोनों मुल्कों के बीच हथियारों की सप्लाई के लिए $1 बिलियन का समझौता। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर बमबारी का मशवरा देने वाले जॉन बोल्टन को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मुकर्रर कर दिया। व्हाइट हेलमेट्स ने सीरिया की फौज पर लगाया गैस अटैक का इल्जाम, गौता से मिलिटेंट्स की वापसी का सिलसिला जारी। रशिया अफगानिस्तान में तालिबान की मदद कर रहा है, अमरीका ने लगाया इल्जाम। दिल्ली हाईकोर्ट ने दी आम आदमी पार्टी को राहत, 20 एमएलए की नाअहली बर्खास्त। पार्लियामेंट जुमे को भी ठप रही, कांग्रेस हुकूमत के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश करेगी। ये थी आज की खबरें। अब शेड्यूल अफ़रासत को दें इजाजत और अपना बेहद बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।